السلام علیکم دوستو, آج ہم ڈرامہ سیریل محروم کی جو قسط ہے اس کا ریویو لے کے آئے ہیں دوستو. امید کرتا ہوں کہ یہ ڈرامہ سیریل کا ریویو آپ کو بہت ہی اچھا لگے گا. تو دوستو, آپ ڈرامہ سیریل کے آگے دیکھیں گے کہ وہ رشتے کے لیے اپنی پسند کی لڑکی کو وہاں لے جانے پر رضامند ہو جاتا ہے, اور جب وہ رشتہ لے کر وہاں پہنچتا ہے تو اسے پھر پتہ چلتا ہے کہ یہ وہی لڑکی ہے جس کے ساتھ اس نے بہت زیادہ بدتمیزی کی تھی اور بدتمیزی سے بات کی تھی. لیکن یہاں بھی میرزادہ اپنے غصے کو پیچھے دھکیلتا ہے اور کہتا ہے کہ وہ اس گھر میں صرف اپنے بیٹے کی خوشی کے لیے آیا ہے, ورنہ وہ کبھی ایسے لوگوں کے گھر نہ جاتا. اور یہ لڑکی خوش قسمت ہے کہ اس کے بیٹے نے اسے پسند کر لیا ہے, ورنہ میں یہاں کبھی بھی نہیں آتا. تو وہ اس کی ہر بات چیت میں اسے یہ یقین دلاتا ہے کہ اس کے سامنے کوئی بھی حیثیت نہیں ہے, وہ ہمارے سامنے کیڑے مکوڑوں کی طرح ہے, اور وہ یہ سب صرف اپنے بیٹے کی خوشی کے لیے کر رہا ہے. جبکہ زائرہ اندر ہی اندر اس بات سے بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے کہ عمیر کے گھر کی جانے کے بعد وہ کیسے رہے گی, لیکن وہ صرف عمیر کو پسند کرتی ہے اور اس سے شادی کرنا چاہتی ہے. تو اسے یہ کڑوا گھونٹ جو ہے وہ پینا پڑے گا. تو دوسری طرف دوستو, آپ دیکھیں گے کہ وہ عمیر سے ملے گی اور اسے ساری حقیقت بتائے گی. تو اس کے باپ نے اس کی سی وی کیوں پھاڑ دی تھی, اس لیے یہاں بھی اس نے بدتمیزی کی ہے. اب اس کے بعد کیا ہوگا, کیا عمر اور زہرہ کے درمیان رشتہ تو طے ہو پائے گا, یا وہ ایک دوسرے سے جدا ہو جائیں گے؟ دوستو, آپ اپنی قیمتی رائے جو اظہار کرتے رہتے ہیں دوسروں کی ویڈیو میں, میری ویڈیوز میں بھی ضرور شیئر کریں. دوستو, مزید ڈراماز کی ریویوز کے لیے ہمارے چینل فہد ریویوز کو ضرور سبسکرائب کریں, اور میرے ویڈیو کو بھی لائک کریں اور شیئر بھی کریں دوستوں کے ساتھ. تو ملتے ہیں کسی اگلی ایپیسوڈ میں, تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے اپنے پیاروں کا, اور ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ دوستو.